نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قرآن مجید میں سورۃ آل عمران میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں، آئیے تلاوت سنتے ہیں. اللہ مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے، اور اللہ کی اطاعت کرو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو تاکہ تم رحم کیے جاؤ، اور دوڑو اپنے رب کی بخشش کی طرف اور جنت کی طرف جس کی وسعت آسمان و زمین کے برابر ہے، جو تقوی والوں کے لیے تیار کی گئی ہے. کون ہیں تقوی والے؟ وہ جو خوشحالی اور تنگی میں خرچ کرتے ہیں، غصے کو پی جانے والے ہیں، لوگوں کو معاف کر دینے والے ہیں، اور اللہ سبحانہ وتعالی محسنین سے، احسان کرنے والوں سے، نیکی کرنے والوں سے محبت رکھتا ہے. وہ لوگ جب وہ کوئی بے حیائی کا کام کر بیٹھتے ہیں یا اپنی جانوں پر ظلم کر لیتے ہیں تو اللہ کا ذکر کرتے ہیں، اللہ کو یاد کرنے لگتے ہیں، پھر اپنے گناہوں کی بخشش مانگتے ہیں، معافی چاہتے ہیں. اور اللہ کے سوا کون ہے جو گناہوں کو معاف کر دے اور اپنے کیے پر اصرار نہیں کرتے؟ اور وہ جانتے ہیں. انہی لوگوں کی جزا، ایسے ہی لوگوں کا بدلہ، مغفرت ہے ان کے رب کی طرف سے، اور باغات جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں، جن میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. اور عمل کرنے والوں کا بدلہ کتنا اچھا ہے. تم سے پہلے بہت سی قومیں گزر چکی، بہت سی جماعتیں گزر چکی، زمین میں چل پھر کر دیکھو کہ کس طرح انجام ہوا جھٹلانے والوں کا. یہ ایک بیان ہے لوگوں کے لیے، اور ہدایت اور نصیحت ہے متقین کے لیے. معزز خواتین، سورۃ آل عمران کی آیات ہمارے لیے بہت بڑا پیغام رکھتی ہیں. حقیقت یہ ہے کہ ہم انسان بہت کچھ جاننے کے باوجود بھی انجان بن جاتے ہیں، کیونکہ انسان کا مادہ نسیان سے ہے، بھولنے والا. آدم علیہ السلام سے بھول گئی، اولاد آدم بھی بھولتی. ہم سب کو جانتے ہوئے بھول جاتے ہیں. ہم علم حاصل کرتے رہتے ہیں، تجربات سے بھی بہت کچھ سیکھتے ہیں، لیکن جب عمل کی باری آتی، جب عملی میدان میں ہم اترتے ہیں، تو اس وقت وہی چیز بھول جاتے ہیں جس کی ہمیں ضرورت ہوتی ہے، یا جو ہمیں کرنا چاہیے وہ نہیں کر پاتے. تو ایسی مجالس قائم کرنے کا اصل مقصد کیا ہوتا ہے؟ کہ ہم سب اپنے آپ کو بھولا ہوا سبق یاد دلائیں. ہاں ہم پڑھ چکے ہوں، ہاں ہم سیکھ چکے ہوں، ہاں ہم جانتے ہوں، لیکن عمل کے لیے بار بار یاد دہانی کی ضرورت رہتی ہے. پہلی بات اور پہلا سبب جو یہاں بتایا گیا وہ یہ ہے کہ اللہ کی اطاعت کرو اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. ہم سب یہ چاہتے ہیں کہ ہم پر رحمت ہو اللہ سبحانہ وتعالی، کیونکہ ہم سب گناہگار ہیں، ہم سب غلطیاں کرتے ہیں، اور ہمیں اپنے گناہوں کا احساس بھی ہوتا ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں معاف کر دیا جائے. لیکن اس کے لیے ہمیں کرنا کیا ہوگا؟ کہ ہمیں اپنی زندگی میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنا ہوگی، فرما برداری کرنا ہوگی. تو گویا آج جتنے بھی احکامات ہم پڑھیں گے، سنیں گے، ہماری پوری کوشش ہوگی کہ ہم یہاں سے واپس جانے کے بعد ان چیزوں کو اپنے عمل میں لے کر آئیں. سب سے پہلا حکم جو دیا جا رہا ہے وہ یہ ہے، وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ، اپنے رب کی مغفرت کی طرف دوڑو. گویا غلطی کرنے کے بعد، بھول چوک ہونے کے بعد، گناہ کے بعد معافی مانگنے میں دیر نہ لگاؤ، غفلت نہ کرو، سستی نہ کرو، مایوس نہ ہو، کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رحمت قریب ہے ان بندوں کے جو اس کی طرف چل کر آتے ہیں. بندہ ایک قدم بڑھتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کی طرف 10 قدم بڑھتے ہیں. تو اس لیے سارے الی مغفرۃ من ربکم، اپنے رب کی بخشش کی طرف دوڑ کر آؤ. جیسے کہ ایک حدیث قدسی میں آتا ہے کہ اے رات کے گناہگار تو دن کو پلٹا، میں تجھے معاف کر دوں گا، اور اے دن کے گناہگار تو رات کو پلٹا، میں تجھے معاف کر دوں گا. اللہ سبحانہ وتعالی جسے نہ نیند آتی ہے نہ اونگ آتی ہے، وہ 24 آورز
جس میں ایک لمحے کے لیے بھی وہ ہم سے غافل نہیں ہوتے. وَمَنْ لَهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ, جو بھی تم عمل کرتے ہو اللہ تعالیٰ اس سے غافل نہیں, وہ ہماری ایک ایک چیز کو دیکھتا ہے. اور غلطی کرنے کے بعد جب بندہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف پلٹتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو بہت زیادہ خوشی ہوتی. یعنی ایک ہوتی ہے عام خوشی اور ایک ہوتی ہے خاص خوشی اور بے پناہ خوشی. یعنی اللہ تعالیٰ اپنے گناہگار بندے کے لوٹنے اور پلٹنے سے بہت زیادہ بے پناہ خوش ہوتا ہے. گویا توبہ کرنے سے, استغفار کرنے سے, گناہوں کو چھوڑ دینے سے, معافی مانگنے سے جہاں ہمیں سکون آ جاتا ہے, جہاں ہمیں خوشی ہوتی ہے, وہاں اللہ سبحانہ وتعالیٰ بھی خوش ہوتے ہیں. وہ جنت ہے, اور اللہ تعالیٰ ہم سے کیا چاہتے ہیں کہ ہم جنت کی طرف دوڑیں, دوڑ کر آئیں, سستی نہ کریں, دیر نہ لگائیں, یعنی ان تمام کاموں کی طرف جو اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کا ذریعہ ہے, تاکہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ہمیں راضی کر دے. اور کیا ہے وہ جنت؟ جنت عرضها السماوات والارض, جس کی وسعت آسمان و زمین کے برابر ہے. دنیا میں ایک چھوٹے سے گھر کے لیے, دنیا میں ایک چھوٹی سی جگہ کے لیے ہمیں کیا کیا مشکلات دیکھنی پڑتی ہیں. دنیا میں اگر ہمیں تھوڑی سی بھی کوئی چیز چاہیے ہوتی تو اس کے لیے ہمیں مسلسل جدوجہد کرنی پڑتی. کوئی ڈگری چاہیے, کوئی جاب چاہیے, کسی جاب میں ترقی چاہیے, کاروبار یا بزنس میں آگے بڑھنا چاہیے, یا پھر کوئی گھر چاہیے, تو اس کے لیے انسان کو کتنی مشقت اور کتنی بھاگ دوڑ اور کتنی فکر کرنی پڑتی, دن رات کام کرنا پڑتا ہے. جنت جو دنیا کی تمام چیزوں سے زیادہ افضل ہے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ جب اس کی طرف بلاتے ہیں تو ہمیں اس کے لیے بھی دوڑ کرانا چاہیے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے لیے بھی محنت کرنی چاہیے, کوشش کرنا چاہیے, اور اس سے بھی زیادہ بھاگنا چاہیے کہ جتنی ہم دنیا کے لیے کوشش کرتے ہیں, کیونکہ دنیا تو عارضی ہے اور وہ ہمیشہ کے لیے ہے. اور پھر وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ. اور وہ جنت کس کے لیے ہے؟ اُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ, متقین کے لیے تیار کی گئی ہے, اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے تیار کی گئی ہے. کون ہے وہ متقین؟ تو یہ متقین کون ہے, تقوی والے کون ہیں؟ اب یہ اصل میں غور کرنے کی بات ہے کہ یہ جنت کن کے لیے ہے. اور ان آیات کو سن کر ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ کیا ہمارے اندر یہ صفات موجود ہیں. نمبر ایک, الذین ينفقون فی السراء والضراء, کہ جو خوشحالی اور تنگی دونوں حالتوں میں خرچ کرتے ہیں, یعنی اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں, اللہ کے بندوں پر خرچ کرتے ہیں. عام طور پر جب ہمارے پاس کچھ ہوتا ہے تو اس وقت دینا پھر بھی آسان ہوتا ہے, لیکن وہ صدقہ افضل صدقہ ہے کہ جو انسان اس وقت کرتا ہے جب انسان کے پاس کم ہوتا ہے, یا اس کی اپنی ضروریات ایسی ہوتی ہے کہ جن کو وہ پورا کرنا چاہتا ہے. اس لیے ہم سب کو یہ دیکھنا چاہیے کہ کیا ہم روزانہ کچھ نہ کچھ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے راستے میں دیتے ہیں, کیا ہم اس وقت بھی دیتے ہیں کہ جب ہمیں اپنے لیے زیادہ خرچ کرنے, یا اپنی ذات پر خرچ کرنے, یا اپنی اولاد, یا اپنی پسندیدہ جگہ پر خرچ کرنے کی زیادہ فکر ہوتی ہے, یا اس طرف ہمارا دل زیادہ مائل ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جنت کس کے لیے ہے؟ ان لوگوں کے لیے ہے جو ہر حال میں خرچ کرتے ہیں, خوشحالی ہو یا تنگی ہو. اور پھر والکاظمین الغیظ, غصے کو پی جانے والے ہیں. غصہ ہر انسان کو آتا ہے, اکثر سنائی دیتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں مجھے غصہ بہت آتا ہے, میرے اندر یہ کمزوری بہت ہے. یہ ایک عام سی بات ہے, انڈرسٹوڈ بات ہے, کہ جس انسان کے اندر بھی جذبات ہیں, جس انسان کے اندر بھی کچھ احساسات ہیں, اس انسان کا اپنے ماحول سے متاثر ہونا لازم ہے. یعنی ہمیں اپنے آس پاس کے لوگوں سے, جن سے ہم محبت کرتے ہیں, جن سے ہم توقعات رکھتے ہیں, کوئی نہ کوئی بات ایسی سننے کو مل جاتی ہے, کوئی نہ کوئی چیز ایسی دیکھنے کو مل جاتی ہے جو ہماری توقعات کے خلاف ہوتی ہے, تو جس پر ہم غضبناک ہو جاتے ہیں. لیکن ایسے میں ہمارا حال کیا ہوتا ہے؟ کیا ہم غصہ نکالنے والے ہوتے ہیں, یا اپنے غضب کی آگ دوسروں پر پھینکنے والے ہوتے ہیں, یا پھر پی جانے والے ہوتے ہیں؟ جو شخص اپنا غصہ پی جائے, جو غصے کو کنٹرول کر لے,
اس کے لیے جنت کا وعدہ کیا جا رہا ہے. والعافین عن الناس, اور لوگوں کو معاف کر دینے والے ہیں, عفو درگزر سے کام لینے والے ہیں, یعنی جن پر غصہ آیا یا جنہوں نے غصہ دلایا, جنہوں نے ناراض کیا, جنہوں نے پریشان کیا, ان کی اس تکلیف سے نہ صرف یہ کہ جوابی کاروائی نہیں کرتے, انتقامی کاروائی نہیں کرتے, بلکہ اس دکھ کو, اس غم کو, اس بات کو اپنے دل سے بھی نکال دیتے ہیں. واللہ یحب المحسنین, اور اللہ سبحانہ وتعالی محسنین سے محبت رکھتا ہے, ایسے لوگوں کو جو غصہ کنٹرول کر جاتے ہیں, جو لوگوں کی غلطیاں معاف کر دیتے ہیں, اللہ تعالیٰ کے محبوب بن جاتے ہیں. آپ دیکھیے کہ ہم سب چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سے محبت کرے, کیونکہ اگر کائنات کا خالق ہم سے محبت کرتا ہوگا تو ہماری زندگی میں کسی بھی چیز کی کمی نہیں ہوگی, دنیا میں بھی ہمیں سکون حاصل ہوگا, دنیا میں بھی پریشانیوں سے نجات ہوگی, اور آخرت میں بھی ہمارے لیے رحمتوں کے دروازے کھل جائیں گے. پھر یہ محسنین کون ہیں جن کے لیے جنت کا وعدہ ہے, جن کے لیے بخشش کا وعدہ ہے؟ یہ وہ لوگ ہیں جب ان سے کوئی بے حیائی کا کام ہو جاتا ہے, یعنی غصے کا اظہار کر بیٹھتے ہیں. اول درجے کے لوگ تو وہ ہیں کہ جو غصہ آئے اور غصے کا اظہار نہ کریں. لیکن پھر ہم انسان ہیں, بعض وقت ہم کنٹرول کرتے رہتے کرتے رہتے کرتے رہتے, پھر ایک دن آتا ہے کہ ہم پھٹ پڑتے ہیں, پھر ہم ریگریٹ کرتے ہیں, پھر ہمیں پریشانی ہوتی, پھر ہم شرمندہ ہوتے ہیں, پھر ہم کچھ دیر کے بعد ریئلائز کر لیتے ہیں کہ غصے میں آ کر تو ہم نے دوسرے کے ساتھ زیادتی بھی کر دی اور اس کے ساتھ ہم نے برا سلوک بھی کر لیا, اب کیا کریں. اور بعض اوقات زبان سے ایسی باتیں نکل جاتی ہیں کہ جن پر انتہائی شرمندگی ہوتی ہے. تو اسی کی طرف اشارہ ہے, والذین اذا فعلوا فاحشة, کہ جب وہ کوئی بے حیائی کا کام کر بیٹھتے ہیں, اور بے حیائی صرف فحش گندی حرکتیں دوسری طرح کی نہیں, بلکہ زبان سے برے الفاظ نکالنا, زبان سے ایسی باتیں نکالنا کہ جس سے دوسرے ہرٹ ہو جائیں, ایسی گفتگو کرنا کہ جس میں بد لحاظی ہو, جس میں حیا نہ ہو, جس میں کوئی تمیز نہ ہو, جس میں مینرز نہ ہو, اخلاق نہ ہو, جس میں انسان خود غرض ہو جائے اور صرف یہ دیکھ رہا ہو کہ اسے خود کیا اچھا لگتا ہے اور کیا اچھا نہیں لگتا, وہ یہ نہ دیکھے کہ دوسرے کو کون سی چیز تکلیف دیتی ہے اور کون سی چیز اس کے فائدے کی ہے. لیکن انسان انسان ہے, جب اس سے ایسے کوئی حرکت ہو جاتی تو اللہ کے متقی بندے, اللہ کے محسن بندے, اللہ کے محبوب بندے وہ فوراً اللہ کو یاد کرنے لگتے ہیں اور اپنے گناہوں کی معافی مانگنے لگتے ہیں. اور یہ وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جن سے کوئی بے حیائی کی بات ہو, اور ظلموا انفسہم, یا اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھتے ہیں. جب انسان کسی پر غصہ نکالتا ہے, یہ کسی کو ہرٹ کرتا ہے, یہ کسی کو تکلیف دیتا ہے, تو بظاہر اس وقت یوں لگ رہا ہوتا ہے کہ جیسے وہ کامیاب ہے اور دوسرا شخص جو سفر کر رہا ہے یا جو اس کی زیادتی کا شکار ہو رہا ہے, اس کو تکلیف دے کر انسان خوش ہو رہا ہوتا ہے کہ میں نے اپنا بدلہ لے لیا, یا بدلہ لینے پر بھی بعض اوقات راضی نہیں ہوتا, میں نے دوسرے کے ساتھ وہ کر لیا جو مجھے کرنا چاہیے تھا, اب میں نے اس کو مزہ چکھا دیا. عام طور پر لوگ کہتے ہیں کہ مزہ چکھا دیا, یعنی وہ اس وقت شیطان انسان کو خود بھی مزہ دے رہا ہوتا ہے, دوسرے کو مزہ کیا چکھا رہا تھا, خود مزہ اٹھا رہا ہوتا ہے, کیونکہ وہ اپنے دل یا اپنے نفس یا اپنی کوئی خواہش پوری کر رہا ہوتا ہے, خواہ وہ بد کلامی اور بد زبانی کی خواہش ہو. کیونکہ کچھ لوگوں کو جب تک وہ کچھ دوسروں کو ستا نہ لے, برے الفاظ نہ نکال لے, ان کو چین نہیں آتا. جب وہ بری بری باتیں وہ اسے کر لیتے ہیں تو اس کے بعد وہ ٹھنڈے ہوتے ہیں. اب وہ تو ٹھنڈے ہو گئے, لیکن اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ انہوں نے دوسروں پر بظاہر ظلم کیا لیکن حقیقت میں اپنے ساتھ کیا. اللہ تعالیٰ یہ نہیں فرما رہے کہ انہوں نے دوسروں پر ظلم کیا, فرمایا انہوں نے اپنے آپ پر ظلم کر لیا. لیکن پھر اللہ ہے نا, اپنے سارے بندوں سے پیار کرتا ہے, گناہگاروں سے بھی محبت رکھتا ہے, اس لیے ان کو موقع دیتا ہے کہ وہ اب بھی پلٹ آئے. اور کچھ لمحوں تک تو گناہ لکھا بھی نہیں جاتا, روک لیا جاتا ہے کہ شاید یہ بندہ ابھی پلٹ جائے, کیونکہ کچھ لوگوں کو جو ہی احساس ہوتا ہے ان کے اندر ایسا کنٹرول ہوتا ہے کہ اسی وقت اپنے آپ کو روک لیتے. کچھ لوگ تھوڑی دیر کو, جیسے آپ تیز چلا رہے ہو گاڑی تو بعض لوگ بغیر جھٹکا لگائے بہت عمدہ طریقے سے گاڑی کی بریک لگا لیتے, اور بعض لوگ نہیں لگا پاتے, وہ جا کے گاڑی کی ٹکر مار ہی دیتے. جب آپ کسی کو ٹکر مارتے ہیں تو بظاہر تو کسی کی کار کو نقصان پہنچتا ہے, لیکن حقیقت میں کیا ہوتا ہے؟ کیا آپ کی گاڑی کو کوئی نقصان نہیں ہوتا؟ سوچئے کہ جب آپ دوسرے کو نقصان دیتے ہیں تو حقیقت میں خود بھی نقصان اٹھاتے ہیں. لیکن جب غصے کے مارے انسان پاگل ہو رہا ہوتا ہے تو اس کو یہ بات یاد نہیں رہتی,
کہ کسی کو دکھ دینا دراصل خود کو دینا، کسی کو برا بھلا کہنا دراصل خود کو کہنا، کیونکہ جب انسان کسی کو کہہ رہا ہوتا ہے اور وہ اس کے قابل نہیں ہوتا، اس کو نہیں لگتا، مثلا اگر کوئی کسی پہ لان تان کر رہا ہے یا کسی کو کوئی بد دعا دے رہا ہے یا کسی کے ساتھ کوئی زیادتی کر رہا ہے، تو وہ اگر اس پر فٹ نہیں بیٹھتی تو پلٹ کر اسی کے اوپر آ جاتی ہے جس نے دوسرے کے ساتھ کیا ہوتا ہے. تو بہرحال اب ایسے لوگ جن کے اندر ڈر ہوتا ہے اللہ کا، تقویٰ ہوتا ہے، ان کا طرز عمل کیا ہوتا ہے؟ فاستغفروا لذنوبهم، وہ اپنے گناہوں کی معافی مانگتے رہتے ہیں، یا اللہ ہم سے زیادتی ہو گئی، ہم سے غلطی ہو گئی، تو ہمیں معاف کر دے. وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ، اور اللہ کے سوا گناہ معاف کون کر سکتا ہے؟ وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَىٰ مَا فَعَلُوا، اور وہ اپنے کیے پر اصرار بھی نہیں کرتے. کچھ لوگ تو غلط کام کر کے پھر ٹھیک بھی بن جاتے ہیں اور وہ اپنی غلطی مانتے بھی نہیں، وہ کہتے ہیں ہم نے بالکل ٹھیک کیا، اپنے آپ کو جسٹیفائی کرتے رہتے. لیکن کیا کوئی شخص جب اپنے آپ کو جسٹیفائی کرتا ہے تو اس سے وہ جسٹیفیکیشن ہو جاتی ہے؟ کیا اپنے آپ کو خود یہ کہنا کہ میں حق پر ہوں، میں ہی ٹھیک ہوں اور میں کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کر رہا اور جو میں کر رہا ہوں وہ بالکل صحیح ہے؟ تو یہ چیز ضروری نہیں کہ انسان جو اپنے بارے میں سمجھتا ہے یا اس کا خیال ہے وہی درست ہو. ہاں، جو حساس انسان ہوتا ہے، جو درد مند دل رکھتا ہے، وہ دوسروں کی غلطیوں سے زیادہ اپنی غلطی کو دیکھتا ہے، اور جو ہی اس کو غلطی کا احساس ہوتا ہے اس غلطی کو دباتا نہیں اور اس پر اصرار نہیں کرتا، ریپیٹیڈلی وہ غلطی نہیں دہراتا. وہم یعلمون، اور وہ جانتے ہوتے ہیں. ایسے ہی لوگ اللہ کے محبوب ہیں. اولئک جزاؤہم مغفرت، ایسے بندوں کو بخشش مل جاتی ہے، ان کے لیے معافی کا پروانہ آ جاتا ہے، اللہ سبحانہ وتعالی ان سے راضی ہو جاتا ہے، ان کی غلطی کو مٹا دیتے ہیں کیونکہ انہوں نے دوسروں کو معاف کر دیا، انہوں نے اپنے گناہوں کی معافی مانگ لی، انہوں نے اپنا حساب دنیا میں ہی صاف کر لیا. ایسے لوگوں کے لیے مغفرت بھی ہے. وہ جنات، اور باغات ہیں، تجری من تحتها الانہار، جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں. وہ لوگ جو جنت چاہتے ہیں، ایسے اخلاق والوں کو جنت ملا کرتی ہے. خالدین فیہا، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے. ونعم اجر العاملین، اور عمل کرنے والوں کا اجر کتنا اچھا ہے، کتنا بہترین ہے، کتنا عمدہ ہے. یہ ہے عمل، یہ ہے کرنے کا کام. پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، تم سے پہلے بھی بہت سی قومیں گزر چکی ہیں، دنیا میں چل پھر کر دیکھو کہ جھٹلانے والوں کا انجام کیا ہوا ہے. یعنی جن لوگوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کو نہیں مانا، اللہ تعالیٰ کی تعلیمات کو نہیں مانا، پھر ان کے ساتھ دنیا میں بھی کیا ہوا، ان کا انجام کیسا ہوا. دنیا میں ان کے تکبر اور غرور کی سزا ان کو مل کر رہی. فرمایا، ھذا بیان للناس، یہ لوگوں کے لیے ایک بیان ہے. وہ ھدن، اور ہدایت ہے، گائیڈنس ہے، رہنمائی ہے. وہ موعظت، اور ایک نصیحت ہے. للمتقین، تقوی والوں کے لیے. تو گویا اللہ سے ڈرنے والے، اللہ کے محبوب بندے، اللہ تعالیٰ کے کلام کو سن کر پگھل جاتے ہیں، اللہ کی بات کے آگے جھک جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے اطاعت گزار اور فرما بردار بندے بن جاتے ہیں. تو یہ خلاصہ ہے ان آیات کا. لیکن ان آیات میں سے جس ٹاپک کو خاص طور پر میں نے چنا ہے، وہ عفو درگزر کا ہے. آپ کو یہ کتاب حسن اخلاق ملی ہوگی. اگر آپ کے گھر میں یہ کتاب ہے تو آپ خوش قسمت ہیں، کیونکہ اس کتاب کو ریپیٹڈلی پڑھنا اور ان حدیث کا مطالعہ کرتے رہنا آپ کے لیے بہت فائدہ مند ہے، کیونکہ ہم اکثر بھول جاتے ہیں. تو اپنی ہیبٹ بنا لیجئے کہ جیسے آپ صبح کے وقت قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں، اور ہر مسلمان بندے پر لازم ہے کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کلام پڑھے. تو اس کے ساتھ ہی کیا ہے کہ ہر روز ایک چیپٹر یا کم از کم دو پیجز ان احادیث کا ترجمہ آپ ضرور دہرا لیں، تاکہ یاد دہانی ہو جائے. کیونکہ یہ آپ جانتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اچھے اخلاق کی تکمیل کے لیے بھیجا گیا، اور سب سے اچھا مومن وہ ہے جس کا اخلاق سب سے اچھا ہے. اور دو چیزیں انسان کو سب سے زیادہ جنت میں لے جانے والی ہیں، ایک تقوی اور دوسرے اچھا اخلاق. تو جس کے دل میں اللہ کا ڈر ہے، اور جس کا معاملہ لوگوں کے ساتھ اچھا ہے، جس کا اخلاق اچھا ہے، تو وہ دنیا میں بھی ہر طرح کی برکتیں اور رحمتیں سمیٹتا ہے، اور آخرت میں بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رحمتیں اس پر نازل ہوں گی. لیکن اس کے برعکس جو منافق ہوتا ہے، اس کو نہ دین کی سمجھ ہوتی ہے اور نہ اس کا اخلاق اچھا ہوتا ہے.
تو اس لیے یہ کتاب جس میں بہت سے عنوانات ہیں، مثلا نرمی، ظلم، صبر، شکر، پھر جھگڑے کے بارے میں کہ جھگڑا نہیں کرنا چاہیے، شرم و حیا، گفتگو، پھر مجالس کیسی ہونی چاہیے، سوشلائزنگ کیسی ہو، امانت، ذمہ داری، جھوٹ، مزاح، مسکراہٹ، غصہ، رحم، ابو درگزر، خیر خواہی، سلام کی فضیلت، محبت، توحفوں کا لین دین، تکبر، حسد، بخل، حرص، بے نیازی، ادب، باہمی تعلقات، والدین سے حسن سلوک، بچوں کے ساتھ شفقت، عورتوں کے ساتھ حسن سلوک، خوشگوار ازدواجی تعلقات، صلہ رحمی یعنی رشتہ داروں کے ساتھ جوڑ کے رکھنا، ہمسائے کے حقوق، یتیم کے ساتھ حسن سلوک، اور دل کو نرم کرنے والی چیزیں۔ تو یہ ایک بہترین تحفہ ہے کہ جن چیپٹرز کو آپ، یہ جن عنوانات کو آپ روزانہ پڑھتے رہیں گے تو بار بار کے ریمائنڈر سے انشاءاللہ آپ کے اندر یہ تمام چیزیں آتی رہیں گی۔ تو اس کتاب کا پیج نمبر 46 آپ کو لیے، تو اس میں العفو کا چیپٹر ہے، یہ جو نئی کتاب ہے اس کے اندر یہ موجود ہے العفو۔ تو اس میں شروع میں جو آیات میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں اس میں سے کچھ آیات ہیں، اور اس کے بعد کچھ احادیث ہیں جن کی میں مختصر وضاحت اس وقت آپ کے سامنے کروں گی، تاکہ اللہ سبحانہ وتعالی اپنی خاص رحمت سے ہمیں لوگوں کو معاف کرنے کی صلاحیت اور توفیق عطا فرما دے۔ سب سے پہلے تو العفو کا لفظی معنی آتا ہے کہ عفو و درگزر ہوتا کیا ہے۔ عفو کا لفظ جو ہے اس کے دو بنیادی معنی ہیں، نمبر ایک کسی چیز کو چھوڑ دینا، اور نمبر دو کسی چیز کو حاصل کرنا۔ تو آپ دیکھیے کہ جب آپ غصہ چھوڑ دیتے ہیں تو آپ کو کیا حاصل ہوتا ہے، جب آپ نفرت چھوڑ دیتے ہیں تو آپ کو کیا حاصل ہوتا ہے، جب آپ انتقامی کاروائیاں چھوڑ دیتے ہیں تو آپ کو کیا حاصل ہوتا ہے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ جب ہم بری ہیبٹس کو چھوڑ دیتے ہیں، غلط کام چھوڑ دیتے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ناراضگی کے کام چھوڑ دیتے ہیں، تو ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضامندی حاصل ہوتی ہے۔ جو چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہو جائے، جو چاہتا ہے کہ وہ جنت کا وارث ہو جائے، اس کو چاہیے کہ پھر وہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کے کام چھوڑ دے۔ لیکن یہاں عفو کا معنی بندوں کے ساتھ مہربانی کرنا، اور مہربانی کرتے ہوئے ان کی غلطیوں کو معاف کر دینا اور ان کو سزا نہ دینا۔ آپ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہر لمحہ ہمیں معاف کرتا رہتا ہے، ورنہ اگر ہمیں پکڑنے پر آ جائے تو زمین میں ایک جاندار بھی زندہ نہ رہے، ہم میں سے کوئی زندہ نہیں رہ سکتا، فوراً ہی پکڑ ہو جائے۔ چونکہ اللہ سبحانہ وتعالی معاف کرنے سے محبت رکھتے ہیں، اللہ سبحانہ وتعالی معاف کرنے کو پسند کرتے ہیں، ہر لمحے ہماری غلطیوں کو معاف کرتے ہیں، تو ہم پر بھی کیا لازم ہے کہ ہم دوسروں کو معاف کرتے رہیں۔ جس طرح اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق سے درگزر فرماتے ہیں، اسی طرح مخلوق کے لیے بھی لازم ہے، بندوں کے لیے بھی لازم ہے کہ وہ دن میں کئی بار ایک دوسرے کو معاف کرتے رہیں۔ خواہ کوئی ہمیں جان بوجھ کر تکلیف دے رہا ہو یا پھر انجانے میں دے رہا ہو۔ مثلاً آپ دیکھیے کہ کئی دفعہ کوئی شخص ہمیں جان کے چھیڑ رہا ہوتا ہے، ٹیز کر رہا ہوتا ہے، یا ایکٹیولی کوئی ایسی بات کر رہا ہوتا ہے کہ جس سے ہمیں تکلیف پہنچتی، کوئی بد زبانی کر رہا، بد اخلاقی کر رہا۔ لیکن بعض لوگ انجانے میں کچھ حرکتیں ایسی کرتے ہیں کہ جس سے ہمیں تکلیف پہنچتی۔ مثلاً آپ بچوں کو ہی دیکھیے، آپ ان سے کہتے ہیں کہ کپڑے چینج کر لو، اپنے دانت برش کر لو، کنگھی کر لو، کھانا کھا لو، پھر وہ کیا کرتے ہیں؟ کیا سب باتیں مانتے؟ نہیں مانتے۔ آپ انہیں ایک بار نہیں، دو بار، تین بار، کئی کئی بار یاد کراتے ہیں، کیا یہ ہر روز کا قصہ نہیں؟ جب وہ نہیں مانتے پھر ہمارا طرز عمل کیا ہوتا ہے، اس وقت ہمارا ری ایکشن کیا ہوتا ہے، اس وقت ہمارا اخلاق کیا ہوتا ہے، اس وقت ہماری گفتگو کرنے کا والیوم کیا ہوتا ہے، اس وقت گھر کا منظر کیا ہوتا ہے۔ اور پھر بعض اوقات صرف اتنا نہیں کہ ہم اس وقت چیخ چلا رہے ہوتے ہیں، وہ تو ایک نارمل سی بات ہے، ان آوازوں کو تو نہ ہم خود سنتے ہیں نہ کوئی اور سن رہا ہوتا ہے، اتنے یوز ٹو ہو گئے۔ دیکھیے بہت دفعہ ہم یہ بھی کرتے ہیں کہ
چاہے بچے ہوں یا بڑے ہوں، بزرگ ہوں جن کی آدھی عقل مانی جاتی ہے بعض اوقات، ان کی باتوں کو دل میں رکھ لیتے ہیں کہ وہ میری بات نہیں سنتے، اور پھر سارا دن ان باتوں کو سوچ سوچ کے کوڑتے رہتے ہیں، غمگین رہتے ہیں، دکھی رہتے ہیں، ہرٹ ہوتے رہتے ہیں، اپنے آپ کو پریشان کرتے ہیں اور دوسرے کو بھی پریشان کرتے ہیں، ہماری ساری خوشی چلی جاتی ہے، ہماری ایک طرح سے لائف چلی جاتی ہے، ہماری لائف میں سے وہ جو اسپارک ہوتا ہے وہ چلا جاتا ہے، ہمارے چہرے اتر جاتے ہیں، آنکھیں بے رونق ہو جاتی ہیں، کبھی مسکرانا بھول جاتے ہیں. کیوں؟ جس شخص کے دل کے اندر ایک خوشی ہو، اطمینان ہو، سکینت ہو، وہ تو ایسا نہیں کر سکتا. ایسا طرز عمل کس کا ہوتا ہے؟ صرف اسی شخص کا ہوتا ہے کہ جو دوسروں کو معاف کرنا نہیں جانتا. وہ شخص کبھی ٹینشن میں ہو ہی نہیں سکتا، پریشان رہ ہی نہیں سکتا جو دوسروں کو معاف کرنا جانتا ہے. عام طور پر جن سے توقعات زیادہ ہوتی ہیں ان کی باتیں زیادہ ہرٹ کرتی ہیں. تو اس لیے اگر ہم انسانوں سے اپنی توقعات کم کر دیں، یہ سوچ کر کہ یہ انسان ہے، یہ انسان ہے، ان سے غلطی ہوتی ہے، کیونکہ ہم سے بھی غلطیاں ہوتی ہیں. جو کچھ دوسرے لوگ کر رہے ہیں ان میں سے ایک ایک بات پہ سوچا کریں کہ ان میں سے کون سی چیز ہے جو میں نہیں کرتی یا میں نے کبھی نہیں کی. ہم سب کر رہے ہوتے ہیں یا کر چکے ہوتے ہیں، تو جو چیز ہم کرتے ہیں وہ پھر ہمیں دوسروں کو کرنے کی بھی اجازت دے دینی چاہیے. اجازت کا معنی ہے کہ ان کے بھی برداشت کر لینی چاہیے. جس چیز کو ہم کنٹرول نہیں کر سکے وہ ہم کیوں چاہتے ہیں کہ دوسرے کبھی بھی ہم سے نہ کریں؟ اور اگر انسان ہونے کے ناطے وہ کر چکے ہیں تو ہم اس کو بھول نہیں پاتے یا بھولنا نہیں چاہتے یا چھوڑتے نہیں ہیں. تو اس لیے ہمیں ان تمام چیزوں کو چھوڑ دینا ہے کہ جو ہمیں ہرٹ کر رہی ہیں، ہمارے دل پر ایک بوجھ ہے. جب آپ اداس ہوں، جب غمگین ہوں، اپنے آپ سے پوچھیں کیا چیز آپ کو دکھ دے رہی، کیا چیز آپ کو پریشان کر رہی، کیا چیز آپ کے اوپر بوجھ بنی ہوئی. اس چیز کو اپنے دل سے نکال دیں، چاہے وہ چھوٹی ہو یا بڑی. اب کیسے نکالیں؟ اصل بات یہ ہے کہ ہم میں سے اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ فلاں نے جو کچھ مجھے کہہ دیا میں ساری زندگی اس کو نہیں بھول سکتی، میں اس کو کبھی نہیں بلا سکتی. بھئی کیا خوبصورت بات ہے جو آپ نے اپنے سینے میں سجا کے رکھی ہوئی. کیا آپ کا دل اتنی بیکار جگہ؟ کیا اس میں کوئی اچھی چیز رکھنے کی نہیں کہ ان چیزوں کو آپ نہ نکالیں؟ آپ باقاعدہ اپنے دل کو امیجن کر کے اس میں چبھے ہوئے تیروں کو ایک ایک کر کے نکالا شروع کیا کریں کہ میں نے یہ بھی نکال پھینکا، میں نے یہ بھی، یہ سب شیطانی تیر ہیں، میں نے اس کو بھی نکال دیا، اس کو بھی نکال دیا، اس کو بھی نکال دیا. اور کس لیے؟ تاکہ اللہ تعالیٰ مجھے معاف کر دے ان تمام باتوں پر جو میں لوگوں کو کہہ چکی ہوں، وہ تمام چیزیں جو میں نے دوسروں کو سنائی ہے یا دوسروں کو تکلیف دی. اگر ہم لوگوں سے کبھی پوچھے نا کہ آپ ہمیں ذرا صاف صاف بتائیے کہ ہم سے آپ کو کیا کیا تکلیف پہنچی، ہر ایک کے پاس ایک لمبی لسٹ ہوگی. کوئی بھی ایسا نہیں ہوگا جو کہے نہیں نہیں آپ سے تو ہمیں کبھی کوئی دکھ ملا ہی نہیں، صرف خوشیاں ہی ملتی ہیں. ایسا نہیں ہوتا. ہر ایک کی کوئی نہ کوئی چیز کہیں نہ کہیں چبھی جاتی. اور اگر کچھ بھی نہ ہو تو شیطان ساتھ ہے، ہر وقت بدگمانیاں ڈالتا ہے دل میں. اور حدیث میں آتا ہے کہ فَإِنَّ الظَّنَّ أَكْذَبُ الْحَدِيثِ، کہ ظن، گمان دوسرے کے بارے میں سب سے زیادہ جھوٹی بات ہے. اکذب الحدیث، جھوٹ صرف بات کا ہی نہیں ہوتا، جھوٹ صرف طرز عمل میں نہیں ہوتا، جھوٹ سوچ کا بھی ہوتا ہے. بدگمانی جھوٹی بات ہے، اور سب سے زیادہ جھوٹی بات. تو کرنے کا کام کیا ہے؟ العفو، مٹا دینا، بھلا دینا، درگزر کر دینا، کسی سے بدلہ نہ لینا، انتقامی کاروائی نہ کرنا، دوسرے کا جرم معاف کر دینا. ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم خادم کا کس حد تک جرم معاف کریں؟ یعنی اپنی میڈ یا اپنے سرونٹ کو دن میں کتنی بار معاف کریں جب وہ غلط کام کرے؟ آپ خاموش رہے. اس نے پھر وہی بات دہرائی، آپ پھر خاموش رہے. جب تیسری بار اس نے یہ بات کہی تو فرمایا،
ہر روز 70 یعنی 70 ٹائمز اپنے غلام کو معاف کرو، 70 ٹائمز، کیونکہ جو آپ کی خدمت کریں گے، جو آپ کے ساتھ ہوں گے، وہی تو سب سے زیادہ غلطیاں کریں گے. اب ہسبینڈ بھی صبح کام پہ چلے گئے، بچے اسکول چلے گئے، آپ کے ساتھ کون ہے؟ آپ کی میڈ ہے. اب آپ اس کو ایک کام کے لیے بلاتے ہیں، وہ ڈھنگ کا نہیں ہوتا، دوسرے کے لیے بلاتے، تیسرے کے لیے کہتے ہیں کام نہیں صحیح ہو رہا. اب آپ ایک بات پہ غصہ کر رہے ہیں، دوسرے پہ کر رہے ہیں، تیسرے پہ کر رہے ہیں، غصہ کرتے چلے جا رہے ہیں، تو نتیجہ کیا ہوگا؟ کس کی صحت خراب ہوگی؟ کس کے اعمال نامے خراب ہوں گے؟ اپنے ہی ہوں گے، اپنی ہی جان پر ظلم کریں گے. تو پھر جب اپنی جان پر ظلم کریں گے تو اپنا ہی نقصان کریں گے. تو اس لیے بہتر کیا ہے کہ انسان ساتھ کے ساتھ اپنے دل سے نکالتا چلا جائے، ساتھ کے ساتھ معاف کرتا چلا جائے. بالکل ایسے ہی جیسے ہوا چلتی ہے تو مٹی اڑتی ہے اور آ کر آپ کے گھر میں وہ فرنیچر پر، فلور پر گر جاتی، پھر آپ کیا کرتے ہیں؟ ہر روز غصہ کرتے ہیں، ہوا کیوں چلی، مٹی کیوں آئی، فلور کیوں گندا ہو گیا. نہیں، کیا کرتے ہیں؟ سمپل فارمولا، ڈسٹنگ. تو جیسے باہر کی ڈسٹنگ کرتے ہیں ایسی اپنی بھی ڈسٹنگ کر لیا کریں. بس یہی سوچا کریں، یہ جتنی بھی لوگوں کی باتوں اور تکلیف دینے والی حرکتوں کا غبار میرے دل پر آیا ہے، میں سب کی ڈسٹنگ کرتی ہوں، بات ختم کرتی ہوں، اور اگلے دن نیا دن شروع کیا کریں. پھر نیا دن آئے گا تو نئے دن میں پھر ہوا چلے گی، پھر ایسا ہی ہوگا، پھر کرنا پڑے گا. اور ساری زندگی یہی کرتے کرتے جب ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حضور حاضر ہوں گے تو اللہ تعالیٰ سے امید رکھتے ہوں گے کہ یا رب، جیسے میں دوسروں کو معاف کرتا رہا، آج تو مجھے معاف کر دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اللہ تحبون ان یغفر اللہ لکم، کیا تم نہیں چاہتے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں معاف کر دے؟ تو اگر ہم چاہتے ہیں تو پھر ہمیں دوسروں کے لیے بھی یہی چاہنا چاہیے کہ ہر غلط کرنے والے سے، ہر گناہگار سے اس کی غلطی کو معاف کر دیں. اب دیکھیں کہ اسلام میں کچھ غلطیاں ایسی ہیں جن پر حدود جاری ہوتی، جیسے زنا ہے اس پہ حد جاری ہوتی، شراب پینے والے پہ حد جاری ہوتی، چور پہ حد جاری ہوتی، قتل کرنے والے پہ حد جاری ہوتی. لیکن آپ دیکھیے کہ اس کے بعد ایسے تمام لوگوں سے کیا سلوک ہوتا ہے، اس کی جھلک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں دیکھی کہ جب کسی پہ حد جاری ہو جاتی تو اس کے بعد اس کے ساتھ بالکل ایسے معاملہ کیا جاتا جیسے اس نے کوئی غلطی کی ہی نہ ہو، اس کو تانے نہیں دیے جاتے تھے اس کی غلطیوں کے. تو ہمیں اگرچہ کسی کو کسی غلط چیز پر کوئی سزا بھی دینی پڑے، مثلا بچے کو ڈسپلن کرنے کے لیے بازو کا سزا بھی دینی پڑے گی، لیکن اس کے بعد یہ نہیں کہ اس بچے کی طرف سے آپ نا امید ہو جائیں، مایوس ہو جائیں، اس کے لیے دعا کرنا چھوڑ دیں، یا اس کے ساتھ حسن سلوک چھوڑ دیں، یا اس کی ہدایت اور اصلاح کے لیے کوشش نہ کریں. وہ ساتھ ساتھ جاری رہے گا، لیکن منفی پہلو کو اپنے اندر سے نکال دینا ہے. پھر اسی طرح اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفت العفو ہے. قرآن مجید میں آتا ہے، وَكَانَ اللَّهُ عَفُوًّا غَفُورًا، اور ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ بے حد معاف کرنے والا، نہایت بخشش فرمانے والا. سورۃ الحج میں فرمایا، اِنَّ اللَّهَ لَعَفُوٌّ غَفُورٌ، بے شک اللہ تعالیٰ بہت درگزر کرنے والا، بے حد بخشنے والا ہے. سورۃ النساء میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ عَفُوًّا قَدِيرًا، بے شک اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا، ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے. یعنی وہ سزا دینے کی پوری طاقت رکھتا ہے لیکن وہ معاف کر دیتا ہے. تو اصل معافی تو اسی کی ہے جو دوسروں کو معاف کرتا ہے، جو سزا دے سکتا ہو. جو بیچارہ مجبور ہے، کچھ کر ہی نہیں سکتا، وہ تو پہلے ہی مجبوراً معاف کیے ہوئے. لیکن جب آپ دوسرے سے بدلہ لے سکیں، دوسرے کو مدد چکھا سکیں، اس وقت معاف کر دیں، تو یہ ہے اصل معاف فرمانا. پھر اسی طرح اللہ سبحانہ وتعالی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیتے ہیں، اور آپ کی بھی یہی صفت بتائی گئی ہے کہ وَيَعْفُ عَنْ كَثِير، کہ ہمارا رسول تمہاری بہت سی باتوں سے درگزر کر جاتا ہے. عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ میں اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ رہا ہوں کہ آپ ایک پیغمبر یعنی نوح علیہ السلام کی حکایت بیان کر رہے تھے، یعنی آپ نوح علیہ السلام کا واقعہ بیان کر رہے تھے. ان کی قوم والوں نے اتنا مارا کہ لہو لہا کر دیا،
وہ اپنے منہ سکون صاف کرتے تھے اور یوں دعا کرتے جاتے تھے، پروردگار میری قوم والوں کو بخش دے، وہ نادان ہے. یعنی یہ انبیاء کی صفت رہی ہے کہ لوگوں نے حق بات کہنے پر، سچ بات بولنے پر، اللہ تعالی کی توحید بیان کرنے پر پیغمبروں کو مارا ہے، پیغمبروں کے ساتھ زیادتی کی ہے، لیکن انہوں نے اپنی قوم کو معاف کر دیا. خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آپ سب واقعات جانتے ہیں کہ طائف والوں نے آپ کو کتنے پتھر مارے تھے کہ آپ کو لہو لہان کر دیا تھا اور لہو سے آپ کے پاؤں میں جوتے جم گئے تھے اور آپ دکھی ہو گئے تھے. اور جب جبریل نے آ کر عرض کیا کہ اگر آپ چاہیں تو میں دو پہاڑوں کو باہم ٹکرا کر آپ کا بدلہ لے سکتا ہوں ان سے، لیکن آپ نے بدلہ نہیں لیا، آپ نے ان کو معاف کر دیا. آج جب ہم دین کا کوئی کام کرنے کے لیے نکلتے ہیں، کسی کو اچھی بات بتاتے ہیں اور کوئی جواباً ہمارے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتا، ہماری بات نہیں سنتا، یا ہمارے ساتھ زیادتی کرتا ہے، یا ہم پر کوئی الزام لگا دیتا ہے، یا ہمیں کوئی تکلیف دینے والی بات کرتا ہے، تو ہمارا معاملہ اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے؟ وہی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طائف میں تھا. تو پھر دین تو انہی لوگوں کے ہاتھوں میں پھیلتا ہے کہ جو ہر دم دوسروں کو معاف کر کے آگے بڑھنے والے ہوتے ہیں، آگے بڑھ کر دوسروں کے ساتھ احسان کرنے والے ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ ایسے ہی بندوں سے محبت کرتا ہے. پھر گھریلو زندگی میں بھی معاف کرنے کا حکم ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم و اولادکم عدوا لکم فاحذروہم و ان تعفوا و تصفحوا و تغفروا فان اللہ غفور رحیم. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، بے شک تمہاری بیویوں اور بچوں میں سے بعض تمہارے دشمن ہیں. یعنی بیوی بچے اگر تمہارے خلاف محاذ آرائی بھی کر لیں، دشمنی اختیار کر لیں، ایک اپوزٹ آرمی کی صورت اختیار کر لیں، ایک اپوزٹ گروپ بنا لیں، پھر بھی تم ان کو معاف کر دو. بڑی سے بڑی غلطی ہو جائے پھر بھی معاف کر دو. یعنی ان کی طرف سے اگر تمہیں محبت نہیں ملتی، کیئر نہیں ملتی، بلکہ محاذ آرائی ملتی ہے، کنفرنٹیشن کا شکار ہوتے ہیں، یا کسی بھی طرح کے مخالفت کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو بھی کیا کرو؟ معاف کر دو، درگزر کرو، بخش دو، تو بے شک اللہ تعالیٰ بے حد بخشنے والا، نہایت رحم فرمانے والا ہے. پھر اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاف کرنے کی وصیت کی ہے. حضرت علی سے مروی ہے کہ ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار کے دستے میں ہی لکھا ہوا پایا. دستہ ہوتا ہے نا، ہینڈل جو ہوتا ہے جہاں سے تلوار پکڑی جاتی، اس کے اوپر کیا لکھا ہوا تھا؟ جو تم سے ظلم کرے اس سے درگزر کر لو. وَعَفُ عَمَّنْ ظَلَمَكَ، جو تم پر ظلم کرے اس کو معاف کر دو. رشتہ توڑنے والے سے رشتہ جوڑ لو. جو تمہارے ساتھ برا کرے اس کے ساتھ احسان کرو اور حق بات کرو، اگرچہ اپنے خلاف کیوں نہ جاتی. اور یہ کب جاتی؟ جب انسان اپنی غلطی کو مانتا ہے، آئی واز رانگ، میری غلطی تھی. اور یہ یاد رکھیے کہ جو معاف کرنے والے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو معاف کر دے گا. ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے برسر منبر یہ بات ارشاد فرمائی، تم رحم کرو تم پر رحم کیا جائے گا، تم معاف کرو اللہ تعالیٰ تمہیں معاف کر دے گا. ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جو صرف باتوں کا ہتھیار رکھتے ہیں، یعنی باتوں سے دوسروں کو کچوکے لگائے رکھتے ہیں اور ان کو باتوں کے تیر مارتے رہتے ہیں. اور ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جو اپنے گناہوں پر جانتے بوجھتے اصرار کرتے ہیں اور ڈٹے رہتے ہیں، یعنی اپنی غلطیوں کو چھوڑتے نہیں. اس کے برعکس جو دوسروں کے نہ صرف قصور بلکہ ان کی باقی چیزوں کو بھی معاف کر دیتا ہے، مثلا کسی نے قرض لیا اور وہ اس کو واپس لینا ہے، لیکن واپس لینے کی بجائے وہ اس کو معاف کر دیتا ہے جس کو قرض دیا ہوا ہے، مقروض کو معاف کر دیتا ہے، تو ایسے شخص کو بھی اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتا ہے. ایک تاجر لوگوں کو قرض دیا کرتا تھا، جب کسی تنگ دست کو دیکھتا تو اپنے نوکروں سے کہہ دیتا، اس کو چھوڑ دو، اس کو جانے دو، اس کو معاف کر دو، اس سے مت لو، یہ نہیں دے سکتا، اس کو چھوڑ دو. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اس کے مرنے کے بعد اس کو بخش دیا، کیونکہ وہ دوسروں کو معاف کرتا تھا. آج ہم اپنی زندگی میں دیکھیں، ہمارے ساتھ میں کئی لوگوں نے ایسا کیا ہوگا کہ ہم سے قرض لیا اور آج تک واپس نہیں کیا، بلکہ الٹا کہہ دیا کہ ہم نے تو لیا ہی نہیں تھا. ہم کیا چاہتے ہیں؟ کہ ہمیں معاف کر دیا جائے. تو ہمیں ایسے لوگوں کو، خاص طور پر اگر وہ فوت ہو چکے ہیں، تو معاف کر دینا چاہیے.
اور جو معاف نہیں کرتا وہ معاف کیا بھی نہیں جاتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من لا يرحم الناس لا يرحمه الله ومن لا يغفر لا يغفر له, جو لوگوں پر رحم نہیں کرتا اللہ تعالیٰ اس پر رحم نہیں کرتا, اور جو معاف نہیں کرتا اس کو معاف نہیں کیا جاتا. بعض وقت کوئی ہم سے معافی مانگتا ہے کہ پلیز معاف کر دیں, مجھ سے بڑی غلطی ہو گئی, تو ہم اگر معاف نہیں کرتے تو یاد رکھیے کہ ہم سے بھی بہت غلطیاں ہو چکی. کئی دفعہ لوگوں کو کہتے ہیں نا, چلو ایک دوسرے سے صلح کر لو, معافی مانگ لو, جھگڑا جانے دو, تو کہتے ہیں ہم تو معافی مانگتے دوسرا معافی نہیں کرتا, اب ہم کیا کریں. ایسے شخص کو اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا کیونکہ وہ معافی مانگ رہا ہے, اور جو معاف نہیں کر رہا اس کی پکڑ ہو جائے گی. پھر آپ دیکھیے, خاص طور پر اگر ہمارے ساتھ کسی کا کوئی ذاتی مسئلہ ہے تو ذات کے لیے انتقام نہیں لینا چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی سے اپنی ذات کے لیے انتقام نہیں لیا تھا کبھی. یعنی ذاتی طور پر کوئی آپ کو نقصان دے جاتا, تکلیف دے جاتا, تو آپ اس کو معاف کر دیتے. اگر آپ کبھی بدلہ لیتے تو صرف اللہ کی خاطر, جیسے میدان جنگ میں. ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں پر موجود تھے تو ایک شخص کا پاؤں آپ کے پاؤں پر آ گیا, تو آپ کے ہاتھ میں جو چیز تھی اس سے آپ نے اس کو کچوکا دیا کہ اللہ تعالیٰ تمہیں معاف کرے, تم نے مجھے اذیت دی. وہ شخص بہت پریشان ہوا, گھر گیا, ساری رات اس کو نیند نہ آئے کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی تکلیف دی اور اب پتہ نہیں میرے ساتھ کیا ہوتا ہے. اگلے دن ایک منادی آواز دے رہا تھا کہ فلاں شخص کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا, تو وہ شخص ڈر گیا کہ اب میری شامت, پتہ نہیں میرے ساتھ کیا ہوگا. لیکن جب وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا تو آپ نے فرمایا, تم وہی شخص ہو کہ جس کا پاؤں میرے پاؤں پر آ گیا تھا اور جس کو میں نے کچوکا لگایا تھا؟ اس نے کہا, جی ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, وہ میں ہی. تو آپ نے فرمایا, چونکہ میرے ہاتھ سے تمہیں کچوکا لگ گیا تھا تو یہ تمہارے لیے 80 گائے ہیں اس کے بدلے میں, 80 گائے. اور وہ شخص ڈر رہا تھا کہ قصور تو میرا تھا, پہل تو مجھ سے ہوئی تھی, زیادتی تو میری تھی, کیونکہ اس کا جوتا بھاری تھا اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دے گیا. لیکن ہوتا ہے نا کہ بعض وقت ایک انسٹنٹ ریئیکشن ہوتا ہے ہمارے ساتھ, ویسے کسی کی کونی لگ گئی تو ہم انجانے میں بعض وقت اپنی کونی سے پیچھے دھکا دے دیں گے کہ کیا کر رہے ہو, اور ہم پھر بولتے بھی جائیں, گرمبل کریں گے اور برا بلا کہتے جائیں. حالانکہ کیا ہے کہ وہ تو جو ہو گیا سو ہو گیا, اس کے بعد کرنے کا کام کیا ہے. کہ یہ نہیں کہ ہم یاد رکھیں اس نے مجھے کونی ماری تھی, اپنے بھول جاتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ کیا ہے کہ اگر ہم سے لگ گیا ہے تو ہم اپنی فکر کریں, اس سے جو ہو گیا ہو گیا, لیکن اگر ہم انجانے میں یا جان بوجھ کے کسی کو کوئی تکلیف دے گئے تو اس کے کفارے کی فکر کریں. پھر اسی طرح ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے قرض کا تقاضا کرنے آیا اور سخت گفتگو کرنے لگا. صحابہ کرام غصے سے اس کی طرف بڑھے, لیکن آپ نے فرمایا, اسے چھوڑ دو, جس کا کسی پر حق ہو تو وہ بات کہنے کا بھی حق رکھتا ہے. فرمایا, اس کے قرض والے جانور کی عمر کا ایک جانور اس کو دے دو. صحابہ نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس سے زیادہ عمر کا جانور موجود ہے. آپ نے فرمایا, اسے وہی دے دو, کیونکہ سب سے اچھا آدمی وہ ہے جو دوسروں کا حق اچھی طرح واپس کر دے, یعنی زیادہ واپس کر دو. حالانکہ اس شخص نے تکلیف دی تھی, اس شخص نے سخت گفتگو کی تھی, تو آپ نے اس کی گفتگو کو مائنڈ نہیں کیا. صحابہ کو غصہ آ گیا, لیکن آپ نے فرمایا, اسے کرنے دو کیونکہ اس کا حق ہے, اس سے قرض لیا گیا ہے, اس کا قرض واپس کر دینا چاہیے. اور جب واپس کرنے کی باری آئی تو صرف اتنا نہیں بلکہ اس سے زیادہ واپس کیا گیا. آج ہمارا معاملہ لوگوں کے ساتھ کیا ہے؟ ایسا کیوں ہے کہ آج ہمارے رائٹ لیفٹ آگے پیچھے کوئی نہ کوئی ہم سے ناراض ہے, کوئی نہ کوئی ہمارے ساتھ زیادتی کر رہا ہے یا ہم اس کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں؟ کیونکہ ہم اجتماعی طور پر اس صفت سے خالی ہو چکے ہیں, معاف کرنا بھول چکے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین سے, اہل کتاب سے درگزر کیا, ان کی اذیتوں پر صبر کیا. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں صاف بتا دیا کہ تم اہل کتاب سے جو تم سے پہلے گزرے ہیں اور مشرکین سے بہت اذیت دینے والی باتیں سنو گے, تو تم کیا کرنا؟ اگر تم صبر کرو اور تقوی اختیار کرو تو یہ بڑے عزم اور حوصلے کی بات ہے. تو خواہ اپنے ہو اور خواہ غیر ہو, جو بھی آپ کو پریشان کرنے والی باتیں کرے, نمبر ایک حوصلے سے سن لینی چاہیے, اور نمبر دو ان کو جھاڑ دینا چاہیے.
معاف کر دینا چاہیے، خاص طور پر اگر سامنے والا شخص اس کا دماغی توازن کچھ بگڑا ہوا ہو. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ ہوش میں نہیں ہوتے، کچھ لوگ پریشانیوں کی وجہ سے، کچھ لوگ بڑھاپے کی وجہ سے، کیونکہ کچھ لوگوں کو تو ساری زندگی بد اخلاقی کی عادت ہوتی ہے، تو بڑھاپے میں ان کے بد اخلاقی اور عروج پہ پہنچ جاتی. وہ بوڑھے ہو کر بھی گالی گلوچ کرتے رہتے ہیں، بد اخلاقی کرتے رہتے ہیں، اب ان کو جتنا بھی سمجھائیں وہ سمجھتے نہیں. بعض اوقات اپنے بچوں کو بد دعائیں دے رہے ہوتے ہیں، تو ایسے میں کیا کیا جا سکتا ہے کہ کیا ہم نہ سمجھ لوگوں کو جو بچہ بن چکے ہیں ان کو جواب میں وہی باتیں سنائی جائیں؟ نہیں، ایکسیپٹ کر لیا جائے یہ ایسا ہی کرتے ہیں. لوگوں کو ایز اٹ از ایکسیپٹ کر لیں کہ یہ تو ان کے اندر ہے ہی، مجھے تو گزارا کرنا، مجھے تو ساتھ چلنا ہے. تو آپ دیکھیں گے کہ اس سے آپ کی اپنی اذیت کم ہو جائے گی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس عورت نے جس نے آپ کو زہریلی بکری کھلائی تھی، زہر دیا تھا، آپ نے اس کو کس طرح معاف کیا تھا؟ جب آپ کو پتہ چل گیا کہ اس یہودی عورت نے آپ کو زہریلی بکری کھلائی ہے، تو آپ نے اس بارے میں اس سے پوچھا کہ ایسا کیوں کیا؟ تو کہنے لگی میں چاہتی تھی کہ آپ کو قتل کر دوں. سوچیے، آپ کسی کے گھر میں جاتے ہیں اور وہ آپ کو کوئی ایسی چیز کھلا دیتا ہے کہ آپ کی جان کو لالے پڑ جاتے ہیں، اور وہ اقرار بھی کر لے کہ میں آپ کو قتل کرنا چاہتا ہوں، تو کیا طرز عمل ہوگا؟ اس کے بعد ہم کیا کریں گے؟ آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ تجھے اس پر طاقت دینے والا نہیں، نہیں تمہارے چاہنے سے میں قتل نہیں ہو سکتا. یعنی اللہ تعالیٰ تمہارا مجھ پر زور نہیں رکھے گا. صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہم اس عورت کو قتل کر دیں جس نے آپ کو قتل کرنا چاہا اور وہ اقرار بھی کر رہی ہے؟ آپ نے فرمایا نہیں، اس کو چھوڑ دو. انس کہتے ہیں میں ہمیشہ اس زہر کا اثر آپ کے اندر دیکھتا تھا، یعنی اس کی وجہ سے آپ کو تکلیف ہوتی تھی. یعنی یہ غزوہ خیبر کی بات ہے، اس کے بعد جب تک آپ زندہ رہے 3-4 سال، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس زہر کی تکلیف محسوس کرتے رہے، اس کا درد محسوس کرتے رہے. لیکن اس کے بعد ہم نہیں جانتے کہ آپ نے کبھی شکوہ شکایت کی ہو، وہ بلا کمبخت عورت نے جو کچھ کیا تھا میرے ساتھ، آج میرے ساتھ یہ ہو رہا ہے، ایسا ہو رہا ہے، ویسے. نہیں، ایسے لفظ تو کبھی آپ کی زبان سے نکلے ہی نہیں تھے، جن کو ہم کچھ سمجھتے ہی نہیں اور اپنی عام گفتگو میں استعمال کر جاتے ہیں. تو اس لیے ہمارے دین کی تعلیم کیا ہے کہ جو ہم سے زیادتی کر جائے اس کو معاف کر دیں، جو رشتے کاٹنے پہ تل جائے آگے بڑھ کے ان سے رشتے جوڑ لیں، جو برا کرے جب موقع آئے، جو انہیں ضرورت ہو آگے بڑھ کر احسان کر دیں، اور پھر ایسے لوگوں کے لیے دعا بھی کریں کہ اللہ ان کو معاف کر دے، اللہ ان کو ہدایت دے. پھر اسی طرح حضرت عائشہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صاحب حیثیت لوگوں کی غلطیاں معاف کر دیا کرو، مگر یہ کہ وہ حدود ہوں، یعنی بہت بڑے کبیرہ گناہوں کا ارتکاب. پھر اسی طرح گھر والوں کو بھی معاف کرنے کی تلقین کرنا. آپ کو یاد ہوگا کہ ایک یہودی شخص آیا، اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو السلام علیکم کہا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف وعلیکم کہا. حضرت عائشہ نے سن لیا اور سمجھ گئی، انہیں بہت غصہ آیا اور انہوں نے جواباً کچھ سخت الفاظ کہنے لگی. تو آپ نے فرمایا عائشہ رکو، تم نے دیکھا نہیں میں نے ان کو کیا جواب دیا؟ پھر فرمایا نرمی جس چیز میں شامل ہوتی وہ اس کو خوبصورت بنا دیتی. آپ دیکھیں ہر ایک کو اپنے آپ کو بیوٹیفائی کرنے کا بہت شوق ہوتا ہے کہ میں خوبصورت لگوں، اس کے لیے قیمتی کپڑے خریدے جاتے ہیں، بہت مہنگے میک اپ کے ذریعے اپنے آپ کو خوبصورت بنایا جاتا ہے. لیکن اصل خوبصورتی کپڑے اور میک اپ سے نہیں آتی، اصل خوبصورتی اندر سے نکلتی، اور وہ ہے کہ آپ کا دل خوبصورت ہو. جب آپ کا دل نورانی ہوگا، جب آپ کا دل خوبصورت ہوگا، تو آپ کی گفتگو بھی ویسی ہوگی، آپ کا رویہ اور معاملہ بھی اچھا ہوگا، اور آپ کے چہرے سے بھی اس کے اثرات ٹپکیں گے. تو اس لیے جب انسان کے اندر نرمی آتی ہے تو وہ خوبصورت بن جاتا ہے. تو یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوبصورت بننے کا نسخہ بتا دیا کہ سختی جس چیز میں ہوگی وہ اس کو بدنما بنا دے گی، اور نرمی جس چیز میں ہوگی وہ اس کو خوبصورت بنا دے گی. حضرت انس کہتے ہیں میں نے 10 سال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی، اس دوران اگر مجھے آپ نے کسی چیز کا حکم دیا اور میں نے لیٹ کر دیا یا کام کیا ہی نہیں، تو آپ نے مجھے کبھی ملامت نہیں کی تھی، غصہ نہیں کیا تھا. اور اگر گھر والوں میں سے کوئی ملامت کرنے لگتا تو آپ میری طرف داری کرتے اور کہتے کہ چھوڑ دو اس کو، اگر تقدیر میں یہ کام ہوتا تو ضرور ہو جاتا، اللہ نے نہیں چاہا نہیں ہوا، یہ بھول گیا یا اس سے کوتاہی ہو گئی، اس کو چھوڑ دو. پھر اسی طرح صحابہ کرام جو تھے ان کی زندگی میں
بے پناہ عفو درگزر کی صلاحیت اور ان کے اندر خوبیاں پائی جاتی تھی. سب سے پہلے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ، کس طرح حضرت عائشہ پر الزام لگایا گیا، اور حضرت عائشہ پر الزام لگانے والے کہ جب آپ نے وظیفہ بند کیا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اہل فضل معاف کر دیں، کیا تم نہیں چاہتے کہ تمہیں معاف کیا جائے؟ تو حضرت ابو بکر کا بلا یا ربنا، کیوں نہیں آئے ہمارے رب، ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہمیں معاف کر دیں. اور کس طرح خوبصورتی سے معاف کیا کہ اس شخص کا وظیفہ پہلے سے بھی دگنا کر دیا کہ جس نے آپ کے لخت جگر پر الزام تراشی کی تھی، اور جس کی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور باقی تمام اہل مدینہ مسلمان سب سخت بےچینی میں مبتلا رہے تھے. پھر اسی طرح ایک مرتبہ حضرت ابن مسعود نے چور کو معاف کر دیا اور اس کے لیے بخشش کی دعا کی. یعنی آپ دیکھیے کہ ہمارے اگر کسی کی چوری ہو جائے، ایک دفعہ میں نے دیکھا کہ کسی کی چوری ہوگی اور وہ چور کو اتنی بد دعائیں دے رہی تھی، تو میں نے یہ سوچا کہ اگر تو یہ کسی خاص شخص کو ذہن میں رکھ کے بد دعائیں دے رہی ہیں اور وہ چور نہ ہوا تو بد دعائیں دینے والے بھی سب کچھ لوٹائیں گے، اور اگر وہ انونیمس چور کو بد دعائیں دے رہی ہیں تو بھی وہ جو چوری کی وجہ سے نقصان ہوا اور اس کا جو اجر ملنے والا تھا وہ بھی گیا. لیکن صحابہ کرام کے اخلاق کو دیکھیے، عبداللہ بن مسعود کے کچھ درہم چوری ہو گئے تھے تو اس پر لوگوں نے کہا کہ اللہ اس کو ایسا اور ایسا کر دے، تو انہوں نے فرمایا اللہ اگر ان درہموں کو چرانے پر اسے مجبوری نے آمادہ کیا، یعنی اگر چور کو کوئی سخت مجبوری تھی اس وجہ سے اس نے چوری کی ہے، تو اس پیسے میں جو وہ لے گئے اس میں برکت ڈال دے، ورنہ تو چوری کے مال میں کبھی برکت نہیں ہوتی نا. تو آپ دیکھیے کہ ابن مسعود کے اندر جو تڑپ تھی، جو اخلاق تھا، جو محبت تھی انسانوں کے لیے، کہ اللہ اگر اس نے کسی مجبوری اور پریشانی میں چوری کر لی تو جو وہ لے گیا اس میں برکت ڈال دے، اور اگر اس کو چوری پر گناہ کی دلیری نے آمادہ کیا کہ اس کو پرواہ نہیں کہ گناہ ہے، تو یا اللہ یہ اس کا آخری گناہ ہو، اس کے بعد وہ چوری نہ کرے کبھی. ایسی خوبصورت دعا کبھی کسی نے شاید اپنے بچوں کے لیے بھی نہ کی ہو جتنی وہ ایک اس چور کے لیے کر رہے ہیں جو ان کا مال چرا کے لے گیا. اس کو کہتے ہیں عفو درگزر. اور ایسے ہی لوگ پھر جو دوسروں کو معاف کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو معاف کرتا ہے. اس کے لیے بہترین دعائیں بھی ہیں، اللہم انی اسألک العافیۃ فی الدنیا والآخرۃ، اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی دینی و دنیایا و اہلی و مالی، اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. ابن عمر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شام اور صبح کو یہ دعا کبھی نہیں چھوڑتے تھے، ہر روز یہ عافیت اور عفو کی دعا مانگتے تھے کہ اللہ تو ہم کو معاف کر دے اور ہمیں عافیت میں رکھ. تو اس لیے ہم سب کو بھی یہ دعا مانگتے رہنا چاہیے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمارے دلوں کو بدل دے اور ہمیں واقعی عفو درگزر عطا کر دے. اس میں خاص طور پر یہ حدیث مجھے بہت زیادہ ٹچ کرتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا کہ جنت کے دروازے پیر اور جمعرات کو کھلتے ہیں، پھر ہر اس بندے کی مغفرت کر دی جاتی جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا، سوائے اس کے لیے جو اپنے بھائی سے کینہ رکھتا ہو، یعنی دل میں کچھ رکھا ہوا اس نے. پھر کہا جاتا ہے ان دونوں کو دیکھتے رہو یہاں تک کہ باہم راضی ہو جائیں، ان کو دیکھتے رہو یہاں تک کہ راضی ہو جائیں، ان کو دیکھتے رہو یہاں تک کہ باہم راضی ہو جائیں. سوچئے کہ جنت کے دروازے اس شخص کے لیے نہیں کھلتے جب تک اس کا دل صاف نہیں. ہم سب دوسروں کو معاف کرنے والے بنے تاکہ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دے. اس کے ساتھ ہی میں اپنی گفتگو کا اختتام کرتی ہوں. یہ جو احادیث اس میں موجود ہیں یہ میں نے ایک دو ہفتے پہلے ان سب کو بہت ڈیٹیل کے ساتھ پڑھا ہے، alhudapk.com پر لیکچر موجود ہوگا. تو میں آپ سب سے درخواست کروں گی کہ آپ ویب سائٹ پہ جا کر کتاب آگے رکھ کر اس ساری کتاب کے لیسنز کو اچھی طرح سن لیجئے، کیونکہ جب انسان سنتا بھی ہے اور سامنے دیکھتا بھی ہے اور قلم سے لکھتا بھی ہے تو وہ علم پختہ ہو جاتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ان احادیث کو اپنے گھر والوں کے ساتھ شیئر کیجئے، ان لیکچرز کے لنکس اپنے بہنوں کو، دوستوں، عزیزوں اور رشتہ داروں کو بھیجئے تاکہ وہ بھی سنیں، ان کے اندر بھی اچھا اخلاق آئے، یہ ان کے ساتھ بہترین خیر خائی ہو سکتی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے والا بنائے اور ہمارے دلوں کو صاف کر دے اور ہم سب سے درگزر کریں.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. یا رب العالمین، یا ارحم الراحمین، تو ہم سب پر رحمت فرما. اللہ ہمارے دلوں کو دوسروں کے لیے نرم فرما دے. اللہ ہمیں دوسروں پر رحم کرنے والا بنا دے. یا رب العالمین، تو ہمارے اخلاق کو بہترین کر دے. یا اللہ ہمیں دوسروں کی غلطیوں کو معاف کرنے والا بنا دے. اللہ ہمارے دلوں کو صاف کر دے. ہمارے دلوں سے ہر قسم کا کینہ بغض دور کر دے. یا اللہ تو ہمیں بہترین اخلاق عطا کر دے. ہمیں، ہمارے بچوں کو، ہمارے گھر والوں کو، ہمارے دوستوں، عزیزوں، رشتہ داروں، تمام مسلمانوں کو، اور اللہ تو سب کو معاف فرما دے. اللہ تو ہمیں ایمان نصیب فرما، ہمارے دلوں کو ایمان اور تقوی سے مزین کر دے. یا اللہ، جتنی بھی بہنیں یہاں آئی ہیں، ان کا آنا، ایک ایک قدم اٹھانا اپنی راہ میں قبول فرما، اور ان کو بہترین بلند درجے عطا فرما، اور ان کے بچوں کو دنیا اور آخرت کی کامیابیاں عطا فرما. ان کے گھروں کو پرسکون بنا دے. ان کے شوہروں کو ان کا مددگار بنا دے. اللہ تو ہم سب کو جہنم کی آگ سے بچا لے. رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. اللہم ارزقنا حبک وحب من یحبک وحب عمل یقربنا الی حبک. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. اللہ تو ہمیں بہترین اخلاق کر دے. اللہ تو ہمیں متقین میں شامل کر لے، محسنین میں شامل کر لے، اپنے محبوب بندوں میں شامل کر لے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العلیم وتب علينا انك انت التواب الرحیم. وصلى الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آله واصحابه واهل بيته اجمعین برحمتك يا ارحم الراحمين. الهي امين. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.